नाज़रीन, ज़ाहिद किशकोरी इस्लाम आबाद से आज आप लोगों को एक इम्पॉर्टेंट स्टोरी जो इस्लाम आबाद से डेवलप हो रही है वो है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का यहाँ पर समिट हो रहा है पाकिस्तान में। इसमें ब्रेकिंग स्टोरी ये है कि पाकिस्तान इंडिया के जो मज़ाकरात की एक जंग सी थी कि जी वो निगोसिएशन टेबल पे आएंगे, मिलेंगे। इंडिया के वज़ीर ख़ारजा जो यहाँ इस्लामाबाद में पहुँच चुके हैं, इस तरह की बड़ी उम्मीद लगाई जा रही थी दोनों ममालिक के दरमियान, लेकिन इस पर कोई नई पेशरफ्त इस सेंस में नहीं हुई अभी तक। कल एक तवक्को की जा रही है कि शायद एक टाकरा हो पाकिस्तान में इंडिया के वज़ीर ख़ारजा का, लेकिन बज़ाहिर आज जो दिया गया है वो एक कोल्ड शोल्डर है। जो रिस्पांस था, वेलकम साइन था पाकिस्तानी हुकाम की जानिब से भारतीय वज़ीर ख़ारजा को, वो बिल्कुल एक मामूल का था। ये इस पर हम बात करेंगे। जो शंघाई समिट हो रहा है, इस्लामाबाद में क्या चल रहा है, पिंडी में क्या चल रहा है, यहाँ पर अरबों रुपए का जो कारोबार है गुज़श्ता 3 दिन से बंद कर दिया गया है। हत्ता के पेट्रोल पंप, इवन मेडिकल स्टोर भी इस्लामाबाद की जुरिस्डिक्शन में, रावलपिंडी में भी बंद कर दिए गए हैं। आप सुपर मार्केट जाएँ, जिना सुपर जाएँ, आई8 जाएँ, फैज़ाबाद जाएँ या पारा मार्केट जाएँ, मिलोडी जाएँ, आपको कुछ भी खुला हुआ नज़र नहीं आएगा। रास्ते बिल्कुल बंद हैं। पूरे शहर में, दोनों शहर में एक हुकाम जो ये एक बहुत बड़ा इवेंट है, इसमें कोई शक नहीं है पाकिस्तान में जो हो रहा है। लेकिन दूसरी तरफ हर चीज़ बंद कर देना और 10,000 से ज़ायद सिक्योरिटी एहलकार तैनात कर दिए गए हैं। इस पर मज़ीद डिटेल से मैं बात करूँगा। दूसरी स्टोरी ये है कि जिसमें मैं बात करना चाहूँगा वो बड़ी अहमियत की हामिल है। अगले हफ्ते हुकूमत नई आइनी तरमीम का जो मजवज़ा बिल है वो पेश करना चाह रही है पार्लियामान में। इसके लिए हुकूमत की तैयारियां कैसी हैं? ये बिल मंगल को या बुध को पेश किया जा सकता है? क्या कॉन्सेंसस डेवलप हो चुका है? जो इत्तफाक राय है सियासी जमातों के दरमियान पैदा हुआ है या नहीं? इस पे हुकूमत डू और डाई की सूरत हाल में है और जुमेरात और जुमे को फैसला कुन ऐलानात सामने आ सकते हैं कि इस पर क्या होगा। इस पर भी मैं तफसीलात देना चाहूँगा क्योंकि हुकूमत का जो प्लान है वो कुछ चीदा चीज़ें मेरे पास आई हैं, हमने अपने सोर्सेस से हासिल की हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस बात पे बाजिद है कि ये नहीं होगा। अब दोनों के दरमियान डू और डाई का और सियासी बका का मसला है, अपोजिशन का भी, इमरान खान का और हुकूमत का। फिर जो तीसरा पॉइंट है जो सबसे पहले अभी मैं करना चाहूँगा वो मुबैना ज़्यादती का केस है पंजाब कॉलेज में, विमेन कॉलेज में, जो कि लाहौर में पेश आया है। इस पर नई पेशरफ्त सामने आई है। इसकी अहमियत इसलिए बड़ी है, कल तक की ये मालूमात थी, डेवलपिंग स्टोरी थी कि वाक़या जो पेश आया है, जो 3 लड़कियां उनके नाम सामने आए थे, उनके फैमिली पेरेंट्स को कांटेक्ट किया गया था, उनकी जानिब से ये डिनाया था। एक की जानिब से कहा गया था कि एक बच्ची गिरी है, फर्स्ट ईयर की तालिबा है और उनका ट्रीटमेंट जारी है, लेकिन उनके साथ ऐसी कोई बात नहीं हुई। तो इस पर उनकी तरफ से डिनायल आया था। अब आज चीफ मिनिस्टर पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने एक 7 मेंबर हाई पावर्ड कमेटी बना दी है जो कि मुबैना रेप केस की जो है वो इन्वेस्टिगेशन करेगी। चीफ सेक्रेटरी उनके हेड होंगे, होम सेक्रेटरी हैं, स्पेशल सेक्रेटरी एजुकेशन, हेल्थ, स्पेशल एजुकेशन, ये 7 रुकनी कमेटी है। तो इससे लगता है कि पंजाब हुकूमत के पास कुछ इस तरह की मालूमात हैं कि कुछ ना कुछ कॉलेज में हुआ है, किसी लड़की के साथ मुबैना ज़्यादती हुई है या कोई इस तरह का वाक़या पेश आया है जिसकी तहकीकात होनी चाहिए, क्योंकि कॉलेज की जो रजिस्ट्रेशन थी वो भी कैंसिल कर दी गई थी वज़ारत तालीम की जानिब से पंजाब की। तो वज़ीर एजुकेशन की जानिब से भी, फिर चीफ मिनिस्टर की जानिब से भी ये स्ट्रेस किया गया है कि इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए और इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कॉलेज इंतज़ामिया इसको दबाने की कोशिश कर रही है, जबकि कॉलेज इंतज़ामिया का ये कहना है कि इस तरह का वाक़या पेश नहीं आया। पुलिस ये बताती है कि जो सिक्योरिटी गार्ड जिस पर इल्ज़ाम था ज़्यादती का, उनकी कस्टडी में है, उसकी इन्वेस्टिगेशन जारी है, उनको सरगोधा से लाया गया है और उस पर मज़ीद पेशरफ्त हो सकती है। लेकिन एक पेरेंट्स को वो सामने लाई थी पुलिस, और जिनकी बेटी का इंसिडेंट हुआ था और वो हॉस्पिटलाइज हुई, उनका बयान सामने आया था कि लोग उनको बता रहे हैं कि उनकी बेटी के साथ जिनसी ज़्यादती हुई है, ऐसा नहीं है। तो अब 2 रुख सामने आ रहे हैं कि एक तरफ जिस कॉलेज में ये वाक़या पेश आया जो गुलबर्ग में था,
کہ جس بچی کے ساتھ پیش آیا وہ جنسی زیادتی کا واقعہ نہیں تھا. دوسری طرف جہاں واقعہ پیش آیا ہے مبینہ طور پر الزام ہے اس کالج کی تحقیقات اب شروع ہوں گی. تو یہ کنفیوز تھا جس میں تحقیقات ہو رہی ہیں. آگے جا کے دیکھنا ہوگا کہ یہ میٹر حشر ہو جاتا ہے, حقیقت کیا سامنے آتی ہے, تو یہ بہت بڑا واقعہ ہے. اب جو دوسرا پہلو ہے ہماری سٹوری کا, دوسری سٹوری ہے, وہ سٹوری ہے آئینی ترمیم کی. ایک طرف ایک پہلو, ایک تاثر جہاں اسلام آباد میں بن پا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو یہ یقین دلایا گیا ہے کہ جیسے ہی جو سینئر سپریم کورٹ کے جج ہیں جسٹس منصور علی شاہ, وہ پاکستان کے چیف جسٹس بنتے ہیں, جو کہ اگلے ہفتے کے آخر میں, جو کہ سنڈے کے دن پاکستان کے وہ چیف جسٹس آف پاکستان ہو سکتے ہیں اگر آئینی ترمیم پاس نہیں ہوتی ہے. تو وہ الیکشن سے متعلق تمام چیزیں ٹیک اپ کریں گے, جس سے 2024 کا جو الیکشن ہے فروری کا, اس کی جو مبینہ الیجڈ ریگنگ ہے وہ سامنے آ سکتی ہے اور الیکشن لڑکھڑا سکتے ہیں, حکومت گر سکتی ہے اور کالعدم قرار دیے جا سکتے ہیں دھاندلی کی الزام کی بنیاد پر. یہ ان کو یقین دلایا گیا ہے اس طرح کی, جہاں اسلام آباد میں چیمہ گویاں ہیں. دوسری طرف حکومت سر توڑ کوشش کر رہی ہے کہ آئینی ترمیم لائے, آئینی عدالت لائے. چیف جسٹس آف پاکستان جو موجودہ ہیں قاضی فیض عیسیٰ, ان کو سامنے لایا جائے اور ان کا سربراہ بنایا جائے, اور تمام آئینی کیسز عدالتی امور میں اس عدالت میں لائے جائیں, اور الیکشن کمیشن آف پاکستان اور دوسرے جو الیکشن کے معاملات ہیں اس عدالت میں لائے جائیں. اور جو چیف جسٹس آف پاکستان جو ہوں گے اگر آئینی ترمیم آتی ہے وہ چیف جسٹس آف سپریم کورٹ ہوں گے, ان کے پاس یہ آئینی مسائل معاملات نہیں جائیں گے. تو یہ کوششیں ہیں, انسٹیٹیوشن کا ایک کلیش نظر آتا ہے. الیکشن کمیشن عمل درآمد کے لیے ابھی تک سامنے نہیں آیا کھل کے, تو ایک بڑی ٹکراؤ والی صورتحال ہے پاکستان کے اداروں کے درمیان. اب دیکھنا ہوگا کہ آنے والے چند دنوں میں یہ ٹکراؤ کہاں لے جاتا ہے اداروں کو. کیا ملک میں نئی کوئی ایسی صورتحال پیدا ہو جائے گی جس سے ملک میں جو موجودہ نظام ہے وہ لپیٹ میں آ سکتا ہے؟ یہ ابھی سوالات ہو رہے ہیں. چیمہ گویاں ہیں, نون لیگ کا یہ دعویٰ ہے کہ ان کے ایک دو فیڈرل منسٹر سے, سینئر فیڈرل منسٹر ہیں, پروونشل گورنمنٹ کے بھی ایک ہیں, ان سے میری بات ہوئی ہے. ان کا یہ ماننا ہے کہ ان کے پاس ایسے ایویڈنسز ہیں جس کی بنیاد پر وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ نئے آنے والے چیف جسٹس اس طرح کے سٹیپ لے سکتے ہیں ان الزامات کی بنیاد کے ایویڈنس اگر آتے ہیں تو اس طرح کی چیمہ گویاں چل رہی ہیں. اب آگے جا کے دیکھنا ہوگا کہ یہ آئینی ترمیم, عمران خان کی یہ کوشش ہے کہ یہ نہ آئے, ایسا ماحول اسلام آباد میں پیدا کیا جائے, احتجاج کیا جائے اور حکومت کو مجبور کیا جائے کہ وہ آئینی ترمیم 26 اکتوبر جو چیف جسٹس کی ریٹائرمنٹ کا دن ہے تب تک نہ آئے. اب دیکھنا ہوگا کہ یہ کیا ہوتا ہے آگے جا کے. اب حکومت ڈو اور ڈائی کی صورتحال میں ہے. پھر بات کرتے ہیں SCO کی. یہ بہت اہمیت کی حامل ہے پاکستان کی تاریخ میں, جس میں 32 سے زائد ممالک کے جو مندوبین ہیں وہ ریپرزنٹیٹیو ہیں پاکستان اسلام آباد میں موجود ہیں. 900 سے زائد جو کہ غیر ملکی, جہاں پر اس کانفرنس اور جو سمٹ ہے شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن کا وہ جاری ہے. کل تک یہ جاری رہے گا, جس میں بہت ساری چیزیں ہونی ہیں. ایک بات یہ کی جا رہی ہے کہ جو بھارت کے وزیر خارجہ تھے شاید پاکستانی حکام کے ساتھ جہاں پر دو طرفہ جو تعلقات ہیں اس پہ بات چیت ہو. اس سٹیج پر آج تک تو یہی لگتا ہے کہ کوئی پیش رفت نہیں ہوگی بائیلیٹرل, چاہے وہ مذاکرات ہوں دو طرفہ یا بھی کسی بھی ایشو پر جس پہ بات چیت آگے بڑھے. دونوں ممالک کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ جمود کا شکار ہیں, اس پہ کوئی پیش رفت نظر نہیں آتی ہے. لیکن چین پاکستان کے درمیان نئے جو ایگریمنٹ ہیں, نئے MOUs ہیں, جس پہ بات چیت ہوئی ہے. ٹاپ لیڈرشپ جو ملٹری ہو یا پھر سویلین لیڈرشپ کے ساتھ, اور ساتھ گوادر پورٹ اور ایئرپورٹ, ان کی جو وہاں پر اہم ڈسکشنز ہیں گوادر میں پاکستانی وزیر اعظم اور چین کے وزیر اعظم جہاں پر موجود ہیں ان کے درمیان. تو یہ ایک نئی پیش رفت ہے جس میں ورلڈ آرڈر یا پھر پاکستان کے ورلڈ اسٹیج پہ ایک نیا پہلو سامنے آئے گا جو پاکستان کو آئسولیٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی. اس پہ کافی بات چیت ہو رہی ہے. اس کے علاوہ رشیا کی بھی اعلیٰ قیادت یہاں پر موجود ہے, کافی سینئر وزراء ہیں جو اس سمٹ میں شریک ہیں. اس پر بھی پاکستان رشیا کے ساتھ ایک اسٹیل مل کا شاید پاکستان اس پہ بات چیت کرنا چاہتا ہے. ابھی جو اسپیشل فیسیلیٹیشن کاؤنسل ہے اور رشین حکام کے ساتھ بھی, اور ایرانی وائس پریزیڈنٹ پاکستان میں موجود ہیں. اس فورم پہ پاکستان کوشش کر رہا ہے کہ اس طرح کے معاملات کو, جو کہ اقتصادی معاملات ہیں پاکستان اور ان ممالک کے درمیان, ان میں کوئی ایسی اپرچونیٹی تلاش کی جائے جس سے پاکستان کی
میں انویسٹمنٹ ہو، یہ بات چیت کی جا رہی ہے. اب دیکھنا ہوگا اس کا آؤٹ کم کیا آتا ہے. لیکن اسلام آباد میں ایسا ماحول ہے جو کہ شاید انڈیا میں بہت کم نظر آتا ہے. انڈیا میں شاید پاکستان جب یہ ہوا تھا گوا میں 2020 میں، پھر 22 میں بھی، اس کے بعد جہاں پاکستان کی جو صورتحال لگتا ہے پاکستان نے اپنی میکسیمم ایفرٹس کی ہیں اس انٹرنیشنل ایونٹ کو وہ دکھانے کے لیے جو کہ ہونا چاہیے تھا، اور اس وقت تک پاکستان کسی حد تک شاید کامیاب نظر آتا ہے اس پر. لیکن انڈیا میں ایسی صورتحال ہوتی ہے، بڑی ہوپس ہوتی ہیں کہ جب انڈیا اور پاکستان کے ڈگنیٹریز آپس میں ملتے ہیں تو یہ صورتحال پیدا ہو سکتی ہے. تو کئی سال بعد انڈیا کے وزیر خارجہ یہاں پاکستان میں آئے ہیں، تو اس پہ بات چیت کرنی تھی. تو SCO ایک سکسیزفل ایونٹ ہو سکتا ہے. اس پہ کل ہی پتہ چلے گا کہ کیا اعلانات سامنے آتے ہیں. لیکن اب تک کی جو صورتحال ہے اسلام آباد کی، آپ کو باقاعدہ لگتا ہے کہ گورنمنٹ نے، پاکستان نے، ریاست نے اس ایونٹ کو کامیاب کرنے کے لیے اپنی تمام تر کوششیں جو ہیں وہ بروئے کار لائی ہیں. اس پہ مزید ہم کل بات کریں گے. اگلی سٹوری تک لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.